السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اچھے اخلاق اور برے اخلاق یہ تو ہم سبھی لوگ جانتے ہیں کہ اچھے اخلاق کی بہت زیادہ فضیلت ہے اور ہم سبھی لوگوں کو اپنے اخلاق اچھے کرنا چاہیے لیکن آج میں آپ کو برے اخلاق والی چیزیں بتانے جا رہا ہوں برے اخلاق والی وہ چیزیں جن سے ہمیں بچنا ضروری ہے یہ چیزیں جو میں آپ لوگوں کے سامنے بیان کروں گا ان میں سے اگر کوئی چیز بھی ہمارے اندر ہے تو ہم اپنے اندر سے برے اخلاق والی یہ چیز دور کرنے کی کوشش کریں اور یہ چیزیں جب تک ہمارے اندر سے دور نہیں ہوں گی ہمارے اخلاق اچھے نہیں ہو سکتے ہیں تو آج میں آپ لوگوں کو برے اخلاق والی کچھ چیزیں بتانے جا رہا ہوں جو ہمارے معاشرے میں بہت زیادہ عام ہو چکی ہیں ہمیں اس سے بچنا چاہیے اور اپنے اندر غور کرنا چاہیے کہ برے اخلاق والی چیزوں میں سے کوئی چیز تو ہمارے اندر نہیں ہے اگر ہے تو ہم اس پر محنت کریں اور اس برے اخلاق والی چیز کو اپنے اندر سے دور کرنے کی کوشش کریں تاکہ ہمارے اخلاق اچھے ہو سکیں نمبر ایک وعدہ خلافی عہد شکنی جس کو کہا جاتا ہے وعدہ خلافی ہم کسی کو ٹائم دیتے ہیں ہم کسی سے وعدہ کرتے ہیں کسی سے قرضہ لیتے ہیں تو اس سے بولتے ہیں کہ بھئی اس وقت میں ہم آپ کو لوٹا دیں گے اور وعدہ کرتے وقت ہماری نیت یہ ہوتی ہے کہ ٹالنے کا من ہوتا ہے ہمارا ہم جب وعدہ کر رہے ہوتے ہیں تو ہمارا دل میں جو ارادہ ہوتا ہے وہی ہوتا ہے ٹل جائے یہ کیسے ہی بس تو کوئی بھی وعدہ اس نیت سے کیا جائے کہ یہ وعدہ میں پورا کروں گا ہی نہیں تو یہ وعدہ خلافی کہلاتی ہے اور وعدہ خلافی یہ برے اخلاق والی چیزوں میں سے ایک چیز ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس قوم میں وعدہ خلافی پھیل جاتی ہے اس میں خون ریزی بڑھ جاتی ہے اور جس قوم میں بے حیائی عام ہو جاتی ہے اس میں موتوں کی تعداد بڑھ جاتی ہے اسی لیے جب بھی وعدہ کریں تو نیت یہ کریں کہ میں اس وعدے کو پورا کروں گا ہاں کسی اور پرابلم کی وجہ سے یعنی آپ تو اس وعدے کو پورا کرنا چاہتے تھے لیکن کوئی اور پرابلم کی وجہ سے آپ وہ وعدہ پورا نہیں کر پائے فور ایکزامپل آپ نے کسی کو ٹائم دیا کہ بھائی میں آپ کے یہاں آٹھ بجے آکے ملوں گا آپ کے آپ نے جب اس سے وعدہ کیا تو آپ کے دل میں بھی یہ ارادہ تھا کہ ہاں میں اس سے ملوں گا لیکن بائی چانس آپ کی بائیک پنکچر ہو گئی آپ کی گاڑی خراب ہو گئی کوئی اور پرابلم ہو گئی آپ اس سے نہیں مل پائے تو یہ وعدہ خلافی نہیں کہلائے گی ہوتا ہے کیا ہے کہ آج کل ہم جو وعدہ کرتے ہیں نا کہ یار ہم آپ کو ہر حال میں آٹھ تاریخ تک آپ کے پیسے واپس کر دیں گے اب وہ ڈیٹ نکل جاتی ہم کال بھی ریسیو نہیں کرتے ہیں اس کو جواب بھی نہیں دیتے ہیں تو یہ وعدہ خلافی کہلاتی ہے اور ہم جب کسی سے وعدہ کر رہے ہوتے ہیں تو ہمارے دل میں یہ ہوتا ہے کہ ٹالو اسے کیسے ہی اور دل میں یہ ہوتا ہے کہ یار یہ تو ٹالنے کی وجہ سے میں اس سے وعدہ کر رہا ہوں دل میں نیت نہیں ہوتی کہ میں اس وعدے کو پورا کروں گا تو یہ وعدہ خلافی یہ برے اخلاق والی چیزوں میں سے ایک چیز ہے نمبر دو بے وجہ کی بحث کرنا اور مذاق اڑانا ایسا مذاق جس سے مسلمان کا دل دکھتا ہو اور جس سے مسلمان کی بے عزتی ہوتی ہو ایسا مذاق اڑانا کسی مسلمان کا اور بے وجہ کی بحث کرنا کہ جس سے سامنے والے کی یا ہمارے اپنے مسلمان بھائی کی بے عزتی ہوتی ہو اس کا مذاق اڑتا ہو اس کو نیچے دکھانے کے لیے مجھ سے بحث کر رہے ہوں یہ بھی برے اخلاق والی چیزوں میں سے ایک چیز ہے تو بے وجہ کی بحث کرنا اور مذاق اڑانا ایسا مذاق جس سے کسی دوسرے کا سامنے والے کا دل دکھتا ہو اس کی بے عزتی ہوتی ہو اس کی تحقیر ہوتی ہو یہ بھی برے اخلاق والی چیزوں میں سے ایک چیز ہے دیکھا جاتا ہے کہ چار دوست بیٹھ گئے ہم, ہم اپنے ایک دوست کا جو تھوڑا سا بد شکل ہے یا کمزور ہے یا اس میں کوئی کمی ہے تو ہم اس کا مذاق اڑاتے ہیں اور اس کا اس کو تکلیف بھی پہنچ رہی ہوتی ہے ہم اس کا مذاق اڑا رہے ہوتے ہیں ہنس رہے ہوتے ہیں ٹھٹے مار رہے ہوتے ہیں یہ غلط ہے نمبر تین تہمت لگانا تہمت تہمت کہتے ہیں کہ کسی کے اندر وہ عیب نہیں ہے کسی کے اندر وہ چیز نہیں ہے لیکن ہم جیسے کوئی شرابی نہیں ہے لیکن ہم اس کو شرابی کہہ رہے ہیں کوئی جوا جوا نہیں کھیلتا ہے لیکن ہم اس کو جوا جواری کہہ رہے ہیں تو کسی کے اندر وہ عیب نہ ہو پھر آپ اس کے اوپر وہ عیب لگائیں اس کے بارے میں وہ بات کہیں جو اس کے اندر نہ ہو یہ تہمت کہلاتا ہے تو جو بے گناہ پر تہمت لگائے گا اللہ تعالیٰ اس کی پیٹھ پر کوڑے لگائے گا اسی لئے تہمت لگانے سے آج کل بچنا چاہیے ہم جو ہے پاک دامن عورتوں پر تہمت لگا دیتے ہیں آج کے ٹائم میں پاک دامن مردوں پر تہمت لگا دیتے ہیں اور کسی کے پاس پیسہ آ رہا ہے تو ہم کہہ دیتے ہیں دیکھو دو نمبر سے پیسہ کما رہا ہے تو یہ خام خام جو خام, خام جو ہم لوگ تہمت لگاتے ہیں یہ گناہ ہے اس سے بچنا چاہیے اور یہ برے اخلاق والی چیزیں ہیں گناہ تو ہے ہی لیکن یہ برے اخلاق والی چیزیں ہیں. اگر کسی کے اندر جو میں چیزیں بیان کر رہا ہوں ان میں سے کوئی بھی چیز ہوئی تو وہ برے اخلاق والا کہلائے گا نمبر چار مصیبت زدہ کا مذاق اڑانا کسی کے اوپر کوئی مصیبت آ گئی کسی کے اوپر کوئی بیماری آ گئی تو ہم اس کا مذاق اڑا رہے ہیں حدیث شریف میں آتا ہے جو مصیبت زدہ کا مذاق اڑائے گا اللہ اس پر رحم کر دے گا اور تجھے مصیبت میں مبتلا کر دے گا سمجھ رہے ہیں یعنی اگر ہم کسی مصیبت زدہ کا مذاق اڑا رہے ہیں تو جو مصیبت میں گرفتار ہے اللہ اس پر تو رحم کر دے گا اور مذاق اڑانے والے کو مصیبت میں مبتلا کر دے گا اسی لیے کسی کی مص... کسی کو مصیبت میں دیکھ کر ہمیں خوش نہیں ہونا چاہیے بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ہمارا کوئی دشمن ہوتا ہے یا ہم کسی کو نقصان پہنچانا چاہ رہے ہوتے ہیں اس کے اوپر کوئی بیماری آ جاتی ہے اس کا کوئی نقصان ہو جاتا ہے ہم خوش ہوتے ہیں اچھا ہوا نقصان ہو گیا اس کا تو کسی بھی مصیبت زدہ کا مذاق نہیں اڑانا چاہیے اور اس کی مصیبت پر خوش نہیں ہونا چاہیے نمبر پانچ سرگوشی کرنا مثال کے طور پہ ہمارے ہاں ہمارے کزنز آئے ہوئے تھے ہمارے فرینڈز آئے ہوئے تھے تو کچھ لوگ تین چار لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جب مجلس میں جب کسی بیٹھک میں تین آدمی ہوں یا تین سے زیادہ ہوں تو آپ نے ایک کو چھوڑ دی الگ اور کان میں خسر خسر شروع کر دی مثال کے طور پہ تین فرینڈز بیٹھے ہوئے ہیں تو آپ نے ایک کو تو الگ چھوڑ دیا اور دو لوگ جو ہیں وہ کسر پسور کان میں شروع کر دیں تو یہ نہیں کرنا چاہیے اس لیے اس سے جو ہے اسلام منع کرتا ہے اور جو تیسرا آدمی اکیلے بیٹھا ہوا ہوگا وہ کیا سوچے گا وہ پتہ نہیں کیا ہے میرے بارے میں بات کر رہے ہیں کیا کسر خسور کر رہے ہیں تو اگر تین لوگ ہوں تو ایک کو چھوڑ کر دو لوگوں کو کان میں کھسر پسور نہیں کرنا چاہیے سرگوشی نہیں کرنا چاہیے تو جب کسی مجلس میں تین آدمی ہوں تو ایک کو چھوڑ کر دو آدمی سرگوشی نہ کریں ہاں اگر تین سے زیادہ ہیں پانچ ہیں سات ہیں آٹھ ہیں تو آپ اپنے دھیرے بات کر سکتے ہیں لیکن ایک کو چھوڑ کر الگ تھلگ ہو کے خسر پسر سرگوشی نہیں کرنا چاہیے یہ برے اخلاق والی چیزوں میں سے ایک چیز ہے نمبر چھے زبان سے گندی باتیں نکالنا فحش کلامی وہ آدمی بدترین ہے حدیث شریف میں آتا ہے وہ آدمی بدترین ہے جس کی فحش کلامی کی وجہ سے لوگ اس سے ملنا چھوڑ دیں اس کی زبان اتنی گندی ہے وہ اپنی زبان سے ایسے کلمات نکالتا ہے وہ اپنی زبان سے ایسی بری باتیں کرتا ہے ایسی بے شرمی بے حیائی والی باتیں کرتا ہے کہ لوگ اس سے ملنا چھوڑ دیتے ہیں اس سے بات کرنا پسند نہیں کرتے یہ برے اخلاق والی چیزوں میں سے ایک چیز ہے نمبر سات فاسق کی تعریف کرنا فاسق کہتے ہیں کہ جو گناہ کبیرہ کر رہا ہو جو کھلنم کھلا طور پر گناہ کبیرہ کرنے والا ہو ہم اس کی تعریف کریں تو یہ برے اخلاق والی چیزوں میں سے ایک چیز ہے اور یہ گناہ بھی ہے فاسق کی جس وقت تعریف کی جاتی ہے اللہ کا عرش اس سے کانپ جاتا ہے اسی لیے اگر کوئی فاسق ہے شرابی ہے جواری ہے سٹوریا ہے زنا کرنے والا ہے اور کھلم کھلا وہ یہ سارے گناہ کے کام کرتا ہے ہمیں ایسے شخص کی تعریف نہیں کرنا چاہیے نمبر آٹھ کسی مسلمان کو حقیر سمجھنا کسی مسلمان کو حقیر سمجھنا کم سمجھنا کم تر سمجھنا اور اپنے آپ کو بڑا سمجھنا کہنے کا مطلب یہ تکبر کرنا آدمی کے برا ہونے کے لیے اتنا کافی ہے حدیث شریف کے مفہومات ہیں یہ جو میں آپ لوگوں کے سامنے بیان کر رہا ہوں آدمی کے برا ہونے کے لیے اتنا کافی ہے کہ وہ کسی مسلمان کو حقیر سمجھے اگر کوئی کسی کو حقیر سمجھ رہا ہے تو یہ حقیر سمجھنے والا خود برا ہے خود اسلام کہتا ہے کہ یہ برا ہے جو دوسروں کو حقیر سمجھ رہا ہے اور جو اپنے کو دوسروں سے بہتر سمجھے اور دوسروں کو حقیر جانے اس سے ستّر سال کے بہترین عمل برباد ہو جاتے ہیں اس سے ستر سال کے بہترین عمل برباد ہو جاتے ہیں کوئی شخص ہے وہ اپنے آپ کو بڑا سمجھتا ہے اور دوسروں کو بے عزت حقیر فقیر سمجھتا ہے اور یہ سمجھتا ہے یہ دو ٹکے کے لوگ ہیں اور اپنے آپ کو بہت بڑا سمجھتا ہے تو حدیث شریف میں آتا ہے کہ اس کے عمل برباد ہو جاتے ہیں جو اس نے اچھائیاں کی ہوتی ہیں وہ برباد ہو جاتی ہیں اور اسلام کہتا ہے یہی جو دوسروں کو حقیر سمجھ رہا ہے یہی سب سے زیادہ بدبخت ہے یہی سب سے زیادہ برا انسان ہے نمبر نو غیبت کرنا غیبت نہیں کرنا چاہیے غیبت کا گناہ زنا کرنے سے زیادہ سخت ہے زنا کرنے سے زیادہ سخت گناہ ہے غیبت کا گناہ غیبت کہتے ہیں کہ کوئی شخص جو ہمارے بیچ موجود نہیں ہے اس کے بارے میں ہم کوئی ایسی بات کہہ رہے ہیں کہ اگر وہ ہمارے بیچ میں موجود ہوتا تو وہ بات اس کو بری لگتی وہ بات اس کو ناگوار گزرتی ایسی بات اگر ہم ایسے شخص کے بارے میں کہہ رہے ہیں جو ہمارے بیچ میں موجود نہیں ہے یہ غیبت ہے غیبت کے بارے میں آتا ہے غیبت کرنا ایسا ہے جیسے اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھانا کون یہ چیز پسند کرے گا کہ وہ اپنے بھائی کو اپنے مردہ بھائی کا کسی کے بھائی کا انتقال ہو جائے تو کوئی چاہے گا کہ وہ اپنے بھائی کا گوشت کھائے تو غیبت کرنا اتنا بڑا گناہ ہے کہ گویا کہ اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھانا نمبر دس بخل کرنا کنجوسی کرنا بخیل آدمی حدیث شریف میں آتا ہے کہ بخیل آدمی جنت میں داخل نہ ہوگا تو بخیل آدمی جنت میں داخل نہیں ہوگا اور یہ بخل کرنا یہ برے اخلاق والی چیزوں میں سے تو ایک چیز ہے ہی اور یہ گناہ بھی ہے بخل کرنے کا مطلب یہ کہ جہاں خرچ کرنے کا شریعت نے حکم دیا ہے وہ وہاں خرچی نہیں کرتا ہے نہ دینی راستوں میں خرچ کرتا ہے اور نہ جو اس کے اوپر حقوق ہیں ان حقوق کی ادائیگی کے لیے خرچ کرتا ہے وہ بخیل کہلاتا ہے یہ اب بخیل کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ فضول خرچی کرنا شروع کر دیں مطلب یہ کہ جو آپ کے اوپر حق ہیں اور جہاں ضرورت ہے وہاں پر بھی آپ خرچ نہیں کرتے تو ایسے شخص کو کہا جاتا ہے بخیل نمبر گیارہ حسد کرنا حسد کہتے ہیں کہ کسی کو کوئی اللہ نے نعمت دی ہے اس کی نعمت کو دیکھ کر جلنا اللہ نے کسی کو مال و دولت دیا ہے ہم جل رہے ہیں اور یہ تمنا کر رہے ہیں کہ یہ برباد ہو جائے یہ تہس نہس اس کا سارا مال و دولت ہو جائے اور یہ سارا مجھے مل جائے یعنی دوسرے کو نعمت میں دیکھ کر یہ تمنا کرنا کہ یہ چیز مجھے مل جائے اور اس کے پاس سے ختم ہو جائے یہ ہے حسد کرنا جلن کرنا اور اگر آپ یہ تمنا کر رہے ہیں کہ اللہ مجھے بھی دے دے تو اس کی تو اجازت ہے اور اس کے بارے میں پرانی سوچ رہے ہیں تو اس کی اجازت ہے تو حسد جو ہے وہ نیکیوں کو اس طرح کھا جاتا ہے جیسے آگ لکڑی کو جلا دیتی ہے تو ہمیں حسد نہیں کرنا چاہیے نمبر بارہ بغض اور کینہ رکھنا بغض اور کینہ رکھنا دل میں کسی مسلمان کی دشمنی پوشیدہ رکھنے والے کی اس وقت تک مغفرت نہ ہوگی جب تک کہ وہ دل کو صاف نہ کر لے کسی مسلمان کے بارے میں ہم اپنے دل میں بغض رکھتے ہیں کینہ رکھتے ہیں اور اس کا برا چاہتے ہیں تو حدیث شریف میں آتا ہے کہ اس کی بخشش نہیں ہوگی اس کی مغفرت جب تک نہیں ہوگی جب تک کہ وہ اپنے دل کو صاف نہ کر لے اسی لیے بغض اور کینے سے ہمیں بچنا چاہیے کسی کے بارے میں بغض اور کینہ دل میں آ بھی رہا ہو تو اللہ سے دعا کرنا چاہیے اللہ مجھے بغض سے محفوظ فرما مجھے کینے سے محفوظ فرما نمبر تیرہ بدگمانی کرنا بدگمانی سے بچو حدیث شریف کے مفہوم ہے بدگمانی سے بچو بدگمانی سے جو بات کی جائے وہ سب سے جھوٹی بات ہے وہ سب سے جھوٹی بات ہے اسی لیے بدگمان نہیں ہونا چاہیے ہمیشہ اپنے مسلمان کے بارے میں ہمیں اچھا گمان رکھنا چاہیے جب تک کہ ہم تحقیق نہ کر لیں ہوتا کیا ہے کہ کسی نے ہمارے بھائی کے بارے میں ہمارے دوست کے بارے میں ہمارے رشدار دار کے بارے میں ہمارے پڑوسی کے بارے میں کوئی بات کہی ہوتی ہے ہم فوراں بدگمانی مبتلا ہو جاتے ہیں بدگمانی کہتے ہیں کہ کسی کے بارے میں غلط نہیں سوچنا چاہیے جب تک کہ آپ اپنی آنکھوں سے جب تک کہ آپ خود اس سے اس بات کی ڈیٹیل نہ لے لیں تب تک آپ کسی کے بارے میں بدگمانی نہ کریں نمبر چودہ دو رخی برتنا دو رخی کس کو کہتے ہیں جو آدمی منافقوں کی طرح مختلف لوگوں سے مختلف باتیں کرے گا اس کے موں میں آگ کی لگام ڈالی جائے گی یہ حدیث شریف میں آتا ہے کہ دو رخی براتنا مثال کے طور پر آپ جس کے پاس جاتے ہیں اس کے موں جیسی بات کرتے ہیں اس کے پاس بیٹھے ہوئے تھے ابھی تو اس کے موں جیسی بات ہو رہی تھی اب اسی کے دشمن سے آپ مل رہے ہیں تو اس جیسی بات ہونے لگی تو یہ دو رخی براتنا منافقوں والے کام کرنا کہ اس کے موں پر اس کی بات اس کے منہ پر اس کی بات یہ جو ہے بہت بڑا گناہ ہے اور یہ برے اخلاق میں سے بہت بری چیز ہے اور اس کے بارے میں حدیث میں آتا ہے کہ جو آدمی دو رخی دو رخ والا ڈبل فیس والا معاملہ کرتا ہے جو آدمی منافقوں کی طرح مختلف لوگوں سے مختلف باتیں کرے گا اس کے منہ میں آگ کی لگام ڈال دی جائے گی نمبر پندرہ ظلم اور ظالم کی مدد ظلم اور ظالم کی مدد ظلم میں اگر ہم کسی ظالم کا ساتھ دے رہے ہیں کسی پر ظلم کر رہے ہیں تو یہ بہت بڑا گناہ تو ہے ہی اور یہ برے اخلاق والی چیز ہے نمبر ایک ظلم قیامت کے اندھیروں میں سے ایک اندھیرا ہے یہ حدیث شریف میں آتا ہے نمبر دو مظلوم کی بدعا سے بچو یہ بھی حدیث شریف ہے آسمان کے دروازے اس کے لیے کھول دیے جاتے ہیں نمبر تین ظالم کی مدد کرنے والا حوض کوثر کے پانی سے محروم کر دیا جائے گا اگر ہم نے کسی ظالم کی مدد کی ہے تو اللہ سے توبہ کریں ظالم کی مدد کرنے والا حوض کوثر پر پانی سے محروم کر دیا جائے گا اور پیاسا رہے گا نمبر سولہ لعنت کرنا ہمیں کسی پر لعنت نہیں کرنا چاہیے جس پر لعنت کی جائے حدیث شریف میں آتا ہے اگر وہ اس کا مستحق نہ ہو تو لعنت کرنے والے پر لوٹتی ہے فار ایگزامپل آپ نے آپ نے جو ہے کسی پر لعنت کی وہ لعنت کا مستحق نہیں تھا تو اگر وہ مستحق نہیں ہوگا جس پر آپ نے لانت کی ہے تو یہ لانت آٹومیٹک آپ پر لوٹ آئے گی اسی لیے لانت جلدی سے نہیں کرنا چاہیے ہاں ویسے ہی کہہ دیں کہ اللہ جنہوں نے اسلام کو نقصان پہنچایا جو اسلام کے دشمن ہیں ان پر اللہ لانت فرمائے لیکن کسی کو کسی کا نام لے کر لانت تب تک نہیں کرنا چاہیے جب تک کہ آپ کو یقین نہ ہو کہ ہاں یہ لانت کا مستحق ہے اس پر لانت کرنا چاہیے ورنہ کیا ہوگا کہ یہ لانت لانت کرنے والے پر لوٹ کر آ جاتی ہے نمبر سترہ بد نگاہی کرنا بری نگاہ سے کسی عورت کو دیکھنا یہ آنکھ کا زنا ہے زنا اس کا جو ہے اس کا نام نہیں ہے کہ آپ کسی کے ساتھ منہ کالا کر لیں زنا جو نام ہے ہاتھ کا زنا یہ ہے کہ آپ کسی غیر محرم کو چھوئیں آنکھ آنکھ کا زنا یہ ہے کہ آپ کسی غیر محرم کو دیکھیں پیروں کا زنا یہ ہے کہ آپ کسی غیر محرم سے غلط غلط ارادے سے ملنے کے لیے اس کے پاس جائیں اور دماغ کا زنا یہ ہے کہ آپ کسی غیر محرم کا تصور کر کے اس کے بارے میں غلط سوچیں یہ آنکھ کا ہاتھ کا یہ بھی زنا ہی ہے اسی لیے اس سے بچنا چاہیے بری نگاہ سے دیکھنے والا اللہ کی رحمت سے محروم ہوتا ہے اسی لیے بری نگاہ کا آج کل ہم لوگ کیا کرتے ہیں نیٹ اوپن کیا غلط چیزوں کو دیکھنا شروع کر دیا لطف حاصل کرنے کے لیے غیر محرم کو ہم نیٹ پر دیکھ رہے ہیں مووی دیکھ رہے ہیں فلمیں دیکھ رہے ہیں یہ سارے کے سارے زنا میں شامل ہوتے ہیں اس سے ہمیں بچنا چاہیے نمبر اٹھارہ مسلمان کو رسوا کرنا جو کسی مسلمان کو رسوا کرے گا اور قیامت کے دن اللہ اس کو ضرور رسوا کرے گا اسی لیے کسی مسلمان کو ہمیں رسوا نہیں کرنا چاہیے ہمارے سامنے کوئی آگے اور ہم نے اس کو رسوا کر دیا بے عزتی اس کی کر دی چار لوگوں کے سامنے نہیں کرنا چاہیے ایسا کوئی کسی نے اگر رسوائی والا کام کیا ہے اور وہ شرمندہ ہے تو ہمیں اس کی اس کے رسوائی والے کاموں پر پردہ ڈالنا چاہیے رسوا نہیں کرنا چاہیے یہ بھی معاشرے میں دیکھا جاتا ہے ہم پیسے والے ہیں کوئی بیچارہ غریب غربا ہے تو ہم رسوا کر دیتے ہیں تو رسوہ کرنے والے کو اللہ تعالی آخرت میں رسوہ کرے گا نمبر انیس قرض ادا نہ کرنا آج کل تو بھائی قرض ادا نہ کرنا یہ تو بہت عام ہو گیا ہے پہلے تو حدیث میں کیا آتا ہے اس کے بارے میں آپ وہ سنیں اگر آدمی اللہ کی راہ میں شہید ہو جائے اس کے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں قرض معاف نہیں ہوتا اور قرض کے فیصلے کے بغیر وہ جنت میں داخل نہ ہو سکے گا تو قرض اگر آپ نے کسی سے لیا ہے تو بھائی ادا کرنے کی کوشش کریں آج کل یہ معاملہ بہت ہوتا ہے کہ ہم لوگ کسی سے قرضہ لے لیتے ہیں پھر قرضہ لینے کا مطلب یہ ہو گیا اور قرضہ دینے والا تو بےچارہ چلا ہی جاتا ہے اس کے پیسے تو پھر ملنا آج کے ٹائم میں بہت مشکل ہو گئے ہیں اب لے لینا پرسوں لے لینا کل لے لینا اور جس نے قرضہ لیا ہوتا ہے اس کی نیت ہی نہیں ہوتی دینے کی اسی لیے جن حضرات نے قرضہ کسی سے لے رکھا ہے وہ نیت بنائیں اور اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ میں قرض دار ہوں میں قرض ادا کرنا چاہتا ہوں آج کل تو یہ ہوتا ہے نا کہ لوگ قرضہ لیتے ہی اس نیت سے ہیں کہ مجھے قرضہ واپس کرنا ہی نہیں ہے تو جو اس نیت سے قرضہ لے رہا ہے کہ مجھے قرضہ واپس کرنا ہی نہیں ہے یا وہ قرضہ واپس کر سکتا ہے لیکن قرضہ واپس کرتا ہی نہیں ہے تو ایسے ایسے شخص کے بارے میں یہ آتا ہے کہ وہ کتنی ساری نیکیاں کر کے چلا جائے لیکن قرضہ اس کا معاف نہیں ہوگا اور قرض کے بدلے میں پھر جو ہے اس کی نیکیاں جس نے قرضہ دیا تھا اس کو اس کی نیکیاں دی جائیں گی اسی لیے بڑا خیال کرنا چاہیے نمبر بیس میں آپ آ جائیں آج کل جو غیر محرموں سے چیٹنگ کرنے کا جو سلسلہ چل رہا ہے کہ ہم لوگ غیر محرموں سے چاہے وہ فیس بک کے ذریعے ہو انسٹا کے انسٹاگرام کے ذریعے ہو آ, یا کسی اور سوشل پلیٹ فارم کے ذریعے ہو غیر محرم سے چیٹ کرنے کا جو سلسلہ چل پڑا ہے یہ بھی برے اخلاق میں سے بہت ہی زیادہ بری چیز ہے اس عادت سے ہم لوگ اپنے آپ کو بچائیں آج کل کیا ہوتا ہے بس غیر محرموں سے چیٹنگیں چل رہی ہیں یہ بہت ہی بڑا گناہ ہے اور یہ تو زنا وہ جو ہے نا جو زنا کی طرف لے جانے والے جو کام ہیں اس میں سے یہ ایک کام ہے کہ آدمی کی شروعات بات چیت سے ہوتی ہے اور اس کا انجام کیا ہوتا ہے آج ہم لوگوں کے سامنے تو برے اخلاق والی یہ کچھ چیزیں تھیں جو میں نے آپ لوگوں کے سامنے بیان کی جن سے ہم لوگوں کو بچنا ضروری ہے تو ہم سبھی لوگ اب اپنے اندر غور کریں کیا ان میں سے کوئی چیز ہمارے اندر ہے اگر نہیں ہے تو اللہ کا شکر ادا کریں اور اگر کوئی چیز ہے ہمارے اندر تو اپنے اندر صرف برے اخلاق والی ان چیزوں میں سے وہ چیز اگر آپ کے اندر ہے تو اس کو دور کرنے کی کوشش کریں اور اللہ سے دعا کریں اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو برے اخلاق والی ان چیزوں سے بچنے کی توفیق عنایت فرمائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ